बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आसमा शिराजी। प्रोग्राम में फ़ैसला आपका आज काफ़ी अहम मौज़ूआत है जिनके ऊपर बात होगी और ज़ाहिर है उसमें सर फ़हरिस्त कौमी सलामती कमेटी की मीटिंग जिसमें कि आर्मी चीफ समेत पाकिस्तान के अहम इदारे वज़ीर आज़म की सरबराही में ये इजलास हुआ और तमाम के तमाम इदारे इसके अंदर शरीक थे, जिसमें ये फ़ैसला हुआ कि पाकिस्तान पुलवामा के हमले में किसी तौर भी शरीक नहीं है और ना ही अपनी सरजमीन को किसी और के लिए इस्तेमाल करने की इजाज़त दे सकता है। पुलवामा हमला भारत के अंदर मकामी सतह पर तैयार हुआ एक मंसूबा था और उसके मुताबिक ये प्लान हुआ है। इसमें बहुत सारी और भी बातें पाकिस्तान इस एलामिये के अंदर लिखी गई हैं। मसलन पाकिस्तान की जो मुख्तलिफ सलाहियत है, पाकिस्तान के ने जो कुर्बानियाँ दी हैं, लेकिन साथ में ये पॉइंट आउट किया है कि वज़ीर आज़म ने भरपूर जो इख्तियार है किसी भी जारियत से निमटने के लिए वो पाक फ़ौज को तफवीज़ किया है और ये कहा है कि पाकिस्तान की जो अफवाज हैं किसी जारियत से निमटने के लिए वो खुद फैसला करें और उसका भरपूर जवाब दें और भरपूर जवाब दिया जाएगा। इसके साथ साथ उसके फ़ौरन बाद इस इजलास के आज फलाह इंसानियत फाउंडेशन और के साथ साथ जमात-उद-दावा दोनों के ऊपर पाबंदी आयद कर दी गई है। नेशनल एक्शन प्लान के ऊपर तेज़ी से अमल दरामद करने का के अहकामात भी जारी कर दिए गए हैं और फिल फौर ये अहकामात जारी होंगे। ये वो तमाम इक़दामात है जिन पे काफ़ी अरसे से पाकिस्तान काम कर रहा था। पाकिस्तान के ऊपर दबाव भी था कि पाकिस्तान इनके ऊपर पाबंदी लगाए, पाबंदी लगती भी रही, हटती भी रही, उठती भी रही और फिर अब फाइनली आज जो है वो वजारत दाखिला ने ये नोटिफिकेशन जारी किया है कि इनके ऊपर पाबंदी होगी। क्या होगा? दूसरी तरफ हिंदुस्तान की तरफ मुख्तलिफ चीज़ें हैं जिसके ऊपर बात हो रही है। वहाँ के वज़ीर आबी वसाइल कहते हैं कि पाकिस्तान का पानी बंद कर दिया है और उसका रुख मोड़ दिया है दरियाओं के पानी का कश्मीर के इलाके, जम्मू कश्मीर और उसके साथ पंजाब की तरफ। क्या भारत या आबी जारियत कर सकता है या सिर्फ गीदड़ भपकी है? इसके ऊपर भी ज़रूर बात करेंगे आज के इस प्रोग्राम में। और उसके साथ साथ सिंध की सूरत हाल, पार्लियामेंट के इजलास के हवाले से भी कि जिसमें पीपल्स पार्टी बहुत सिख्ता है और पीपल्स पार्टी ने एहतजाज किया है स्पीकर सिंध असम्बली को क्यों इस मौके पर गिरफ्तार किया गया जबकि उनके खिलाफ कोई चार्जेस नहीं थे। और स्पीकर सिंध असम्बली ने कहा है कि उनको इससे पहले कोई नोटिस तलबी का नहीं दिया गया। उनके खानदान के साथ जो हुआ उस पर वज़ीर आला ने एक भरपूर प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की है, बहुत गम और गुस्से वाली, और वफाक से कहा है कि वो अपने जो इक़दामात हैं उसको देखे। क्या पाकिस्तान इस वक्त ये सूरत हाल जो है अफोर्ड कर सकता है और क्या पार्लियामेंट का इजलास जो कि बार बार नाखुशगवार वाक़यात की वजह से एडजर्न किया जा रहा है, ये भी पाकिस्तान एक पेज पे तमाम कौम को लाने के लिए अफोर्ड कर सकता है? इस पर भी हम बात करेंगे। और आखिर में PSL की एक बड़ी स्टोरी जिस पे बात करना बहुत ज़रूरी है और वो ये कि लाहौर कलंदर और कराची किंग्स के दरमियान जो मैच हुआ था उसके बाद क्या हुआ था। PCB को बाकायदा शिकायत जा चुकी है। क्या पाकिस्तान के कौमी हीरोज़ पे पाबंदी आयद होगी या नहीं, इसके ऊपर भी बात करेंगे। हमारे साथ जनाब मोहम्मद मालिक साहब मौजूद हैं, किसी तारुफ के मोहताज नहीं हैं, पाकिस्तान के सीनियर तरीन सहाफ़ियों में से हैं, बहुत बहुत शुक्रिया। हमारे साथ जनाब अम्मार मसूद साहब हैं, ये भी किसी तारुफ के मोहताज नहीं हैं और लिखते भी हैं, बोलते भी हैं, आप उनको सुनते हैं, बहुत शुक्रिया। जनाब सलीम बुखारी साहब अगेन एडिटर द नेशन और उसके साथ साथ पाकिस्तान के सीनियर तरीन सहाफ़ियों में से एक बड़ा नाम। सर बहुत बहुत शुक्रिया आपकी तशरीफ आवरी का। जनाब अब्दुल बासित साहब भी हमें ज्वाइन कर रहे हैं जो कि सफ़ीर रहे हैं पाकिस्तान के, हाई कमिश्नर इंडिया के अंदर और अगेन बहुत तजुर्बाकार सफारतकार भी रहे हैं, वो भी हमारे साथ मौजूद है। मैं आप सबकी इजाज़त से पहले बासित साहब से शुरू करना चाहती हूँ। बासित साहब अस्सलाम वालेकुम। क्या आपको लगता है पुलवामा हमले के बाद कौमी सलामती कमेटी का इजलास और फिर आबी जारियत की धमकियाँ हिंदुस्तान ये कर सकता है? सर बहुत शुक्रिया आसमा, थैंक यू वेरी मच फॉर हैविंग मी। जहाँ तक आज कौमी सलामती कमेटी का इजलास हुआ, बहुत अच्छा किया कि ये इजलास हुआ, लेकिन जो जमात-उद-दावा और फलाह इंसानियत फाउंडेशन पे आज पाबंदी का नोटिफिकेशन इशू हुआ, मेरे ख्याल में कोई टाइमिंग ठीक नहीं है। मुझे तो ये लगता है और मुमकिन है कि मेरी राय से दूसरे लोग इख्तिलाफ करें, अगर ये करना था तो महीना पहले भी हो सकता था या एक माह बाद भी हो सकता था, तो ये टाइमिंग कुछ मुझे मुनासिब नहीं लग रही डिप्लोमेटिक कॉन्टेक्स्ट में। जहाँ तक भारत की आबी जारियत की बात है तो अगर आप गौर करें तो उन्होंने ये कहा है कि जो उनके हिस्से का पानी है, जो शेयर है मगरबी दरियाओं का, वो बंद कर देंगे पाकिस्तान को। इंडस वाटर ट्रीटी जो 1960 में साइन हुई थी, उस ट्रीटी के मुताबिक 3.8 मिलियन एकड़ फीट भारत इस्तेमाल कर सकता है मगरबी दरियाओं के पानी को, ठीक, और तकरीबन 18,000 मेगावाट बिजली भी इन दरियाओं से प्रोड्यूस कर सकता है।
ابھی مسئلہ یہ ہے کہ جو 3.8 ملین ایکڑ فیٹ ہے وہ بھی پاکستان کو کسی نہ کسی کھاتے میں مل جاتا ہے، کیونکہ وہاں مقبوضہ جموں اور کشمیر میں کوئی انفراسٹرکچر نہیں ہے جس کے تحت وہ وہاں پہ پانی کو اسٹور کر سکیں یا اس کا استعمال کر سکیں. تو اس وجہ سے وہ پانی اگر وہ ہمارا بنیادی طور پہ ہے نہیں انڈس واٹر ٹریٹی کے کانٹیکسٹ میں، اگر اس کے ساتھ وہ کچھ کرتے ہیں تو ٹھیک ہے، کوئی مذاکرہ نہیں ہونا چاہیے. اور ابھی انفراسٹرکچر نہیں ہے کہ باقی جو پانی کا فلو ہے جو ہمیں ہر سال تقریباً 143 ملین ایکڑ فیٹ بھارت سے آتا ہے، اور پچھلے تقریباً 70 سالوں میں آپ کہہ لیں کہ اس میں 1 ملین کمی واقع ہوئی. سوری آپ کو انٹرپٹ کر رہی ہوں، لیکن کیا یہ درست نہیں ہے کہ اس طرح کی سٹیٹمنٹ پہلے مودی سرکار کی طرف سے، مودی جی کی طرف سے آئی تھی اور انٹرنیشنل ریاکشن آیا تھا، اور آج بھی ہماری اطلاعات یہ ہے کہ مودی جی جو ہیں وہ سیول میں ہیں، اور یہ جو وزیر صاحب ہیں نتن صاحب، ان کی کوئی بہت صورتحال نہیں ہے وزیر اعظم کے ساتھ، ہیں تو یہ بی جے پی کے، بغیر پوچھے انہوں نے سٹیٹمنٹ دیا جو ہمیں اطلاعات ہیں ہندوستان کی طرف سے. تو کیا کوئی آپسی جو ایک مقابلہ بازی ہے کہ بھارت پاکستان دشمنی میں آگے بڑھا جائے، اس کا بھی نتیجہ ہے اور انٹرنیشنل کمیونٹی اس کے اوپر ریئیکٹ کر سکتی ہے؟ دیکھیے، پلوامہ کے واقعے کے بعد آبویسلی اس قسم کی اناؤنسمنٹس تو میں آئی واز ایکسپیکٹنگ کہ یہ کچھ کہیں گے اس کے بارے میں، لیکن چونکہ عام لوگوں کو ڈیٹیلز کا معلوم نہیں ہوتا، اس لیے دے گیٹ انفلوئنسڈ اور سویڈ بائی دیز اسٹیٹمنٹس، اور دیٹ از نیچرل. جس طرح ہمارے ہاں بھی لوگ اس کو اس طرح ایک دم انٹرپریٹ کرنا شروع کر دیں گے کہ یار تمام جو ہمارے مغربی جو دریا ہیں ان کا پانی پاکستان کو بند کرنے جا رہے ہیں. پہلے تو یہ ممکن نہیں ہے، ان کے ہاں یہ پاسبل ہی نہیں ہے. اگر وہ بند کریں گے تو سارا مقبوضہ جموں اور کشمیر ڈوب جائے گا. تو اس لیے اس پہ ہمیں فوراً ریئیکٹ نہیں کرنا چاہیے. جو ان کی اسٹیٹمنٹ ہے اس کو دیکھ لینا چاہیے اور اس کے بعد اپنا لائحہ عمل بنانا چاہیے. میں یہ نہیں کہتا کہ ان کی کوئی نیت ٹھیک ہے، نیت بھارت کی ٹھیک نہیں ہے. وہ ممکن ہے کہ مستقبل بعید میں کوئی ایسے اقدامات لے کے ہمارے لیے مشکلات پیدا کرے، جو مثال کے طور پر بہت سے ایسے پاور پروجیکٹس ہیں جن کا ڈیزائن انڈس واٹر ٹریٹی کے ساتھ کمپیٹیبل نہیں ہے. ٹھیک ہے، چاہے وہ یعنی یہ سر قصہ مختصر کہ بھارت یہ کر نہیں سکتا عالمی طور پہ. نہیں کر سکتا. جی بہت شکریہ سر، تھینک یو سو مچ وقت دینے کا. آئی وش کہ ہم زیادہ لمبی بات کر سکتے اس پہ. مالک صاحب، فلاح انسانیت پہ جیسے ابھی کہا باسط صاحب نے کہ پابندی اس وقت یہ ٹائمنگ درست نہیں ہے اس پہ پابندی لگانے. نہیں، میں ان سے ڈس ایگری کرتا ہوں. دیر آئے درست آئے. دیکھیے، میں کل بھی ہم نیوز کے ایک پروگرام میں یہی بات کر رہا تھا کہ پاکستان کا بڑا اچھا کیس ہے. ہم نے دہشت گردی کے خلاف بہت زیادہ چیزیں کی، ہم نے جنگ لڑی، ہم نے پوری دنیا میں جو یو این پیس کیپنگ فورس ہے اس میں ہم سب سے بڑے کنٹریبیوٹر بہت عرصہ تک رہے. ہم نے دنیا کے لیے جانیں دی، ہم نے رسک لیا، سب کچھ لیا. کوئی کہہ دے جی ڈالرز کیا نہیں، ہم نے اپنا رول کیا رسپانسبلی. ہمارے کیس میں کچھ خامیاں ہیں، ہم بہانے دے دیتے ہیں ان کو. کشمیر کے اندر جب بات ہوتی ہے اور ایک انڈیجنس موومنٹ چل پڑی، ایک زمانہ تھا کہ ہم نے ملیٹریلی یا ملیٹنٹ کے تھرو یا اس طرح ہم نے ایک زمانے میں بالکل سپورٹ کیا. انہوں نے بلوچستان میں کم حرکتیں نہیں کی، سب کچھ ہوتا رہا. لیکن اب کشمیر میں جو مظالم ہیں انڈیا کے، اس کے بعد ایک انڈیجنس موومنٹ بن گئی ہوئی ہے اور اب حالات بہت آگے نکل گئے ہیں. لیکن ان کو ایک وپنگ بوائے چاہیے تھا ہمیشہ. پاکستان یہ تنظیمیں دیکھیں، جو تنظیمیں آپ کی پرسکرائب ہو چکی ہوئی ہیں، کیوں نہ ان پہ بین ہوتا. ہمارے پاس ایک بہت اچھا مقدمہ ہے دنیا کو بتانے کا کہ یہ بھارت ہے، یہ اسٹیٹ ٹیررزم کر رہا ہے. آپ تو الزام لگاتے ہیں یہاں کے 2 گروپس یا 3 گروپس ہیں جو ٹیررزم کرتے ہیں. وہاں ریاست یہ وہاں تو ریاست دہشت گردی کری، لیکن وہ کہتے تھے کہ ریاست کی بات چھوڑیں، آپ پہلے ان لوگوں کی بات کریں. آپ کو یاد ہے چائنا کا بھی ایشو بنا تھا جب جیش محمد کے اوپر. چائنا نے بھی آپ کو کہا تھا کہ دیکھیں ہم ان کو ایک حد تک اب لسٹ سے نہیں ہٹوا سکتے یو این کی. ہمیں چائنا کو کیوں کہنا پڑے؟ جیش محمد ہمارے لیے پاکستان میں کیا ہے سوائے اس کے کہ ہم ڈیفینڈ ہی کر رہے ہوتے ہیں سب کچھ. نان اسٹیٹ ایکٹرز کے تھرو کبھی اسٹیٹ پالیسی پرسیو ہونی نہیں چاہیے. وقت بالکل آ گیا ہوا ہے، ہمیں یہ قدم بہت پہلے اٹھا لینا چاہیے تھا. اور اب جس جارحیت پہ انڈیا جا رہا ہے، آپ کو بڑا ضروری ہے کہ دنیا آپ کو سیریسلی لے اور آپ دنیا کے سامنے ایک رسپانسبل ریاست کے طور پہ آئیں. صحیح قدم، دیکھیے صحیح فیصلہ کرنے کا وقت ہمیشہ وہی ہوتا ہے کہ جس وقت بھی آپ کر لیں. یہ بخاری صاحب آپ اگری کرتے ہیں کیونکہ اس کے اوپر یہ وہی سٹوری ہے جس کے اوپر آج نواز شریف صاحب کے جو سٹیٹمنٹس ہیں ان کو بھی ہائی لائٹ کیا جا رہا ہے کہ ڈان لیکس ہو گئی یا پھر ان کا جو انٹرویو تھا جو کہ انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس کے اندر پیش کیا جا رہا ہے. اس وقت کی حکومت بھی یہی مدعا لے کے بیٹھی تھی کہ ان کے اوپر پابندی ہونی چاہیے اور یہی ایک پوائنٹ آف ڈیفرنس بنا تھا. آپ کو کیا لگتا ہے سر کہ واقعی یہ ٹائمنگ درست ہے؟
دیکھیے پہلی بات تو یہ ہے کہ ہندوستان کے ساتھ جہاں تعلقات کا تعلق ہے پاکستان کے، اس کے بارے میں ہمیں ایک خاص قسم کی سوچ رکھنی چاہیے. میں آپ کو ایک تاریخی واقعہ بتا دیتا ہوں کہ جنرل مشرف نے یہ کہا تھا کہ آج کے بعد ہم پاکستان کی سرزمین کسی کے خلاف استعمال ہونے نہیں دیں گے دہشت گردی کے لیے. تو اس میں سے یہ ڈرائیو کیا گیا تھا کہ اس سے پہلے تو ہوتی تھی، آج کے بعد نہیں ہونے دیں گے. اس کے بعد انہوں نے دوسری درفنتنی چھوڑی کہ جناب کشمیر کا سلوشن جو ہے وہ آؤٹ آف دا باکس بھی ہو سکتا ہے. اس کے بعد سے ہندوستان نے یہ جواز بنا لیا ہے کہ باقی کے ایشوز پر پہلے ڈسکشن ہوگی، کور ایشو پہ بعد میں ہوگی. یہی کچھ حال ہماری نیشنل سیکورٹی کونسل کی اس میٹنگ کا ہے. میں مکمل طور پر باسط صاحب کے ساتھ اگری کرتا ہوں کہ یہ پریشر ان آرگنائزیشنز کو بین کرنے کا تو پچھلے 10 سال سے ہے. یا تو آپ تب کر چکے ہوتے، یا جب آپ بار بار کہتے تھے ہندوستان سے کہ جناب ہمیں ان کے خلاف کوئی ثبوت دیں، سپریم کورٹ میں سے کیس وہ جیتے. دنیا میں کہیں وہ کوئی ایویڈنس، کنکریٹ ایویڈنس نہیں مہیا کر سکے ان آرگنائزیشنز کے بارے میں. الخدمت ہو گئی یا جماعت الدعوہ ہو گئی. یہ ضروری ہے کہ جب وہ چھوڑ ڈالیں ہم ان کے احکامات کے تحت یا ان کی خواہشات کے مطابق فیصلے کرنے بیٹھ جائیں. آدھا کیس تو ہم کر لیتے ہیں. دیکھیے نا کیا کہہ رہا ہے ہندوستان کہہ رہا ہے جناب یہ تو جیش محمد نے اور حافظ سعید نے کروایا حملہ. ہاں اچھا، تیسرا وہ گھسیٹ لیتے ہیں ہماری ISI کو. اب اس کے بعد جب ہم خواہشات پر ان اداروں پر پابندی لگائیں گے، یہ پابندیاں جو ہم وہی کر رہے ہیں جو وہ چاہ رہے ہیں. لگائیں یہ بھارت کے لیے نہیں آپ لگا رہے، یہ آپ امریکہ کے لیے نہیں لگا رہے، یہ اپنے پاکستان کے انٹرسٹ پہ لگانی ہے. اگر یہ جس طرح بات کر رہے ہیں ود آل ڈیو ریسپیکٹ، آج تک مجھے بتا دیں ان آرگنائزیشن کی فنڈنگ ڈیٹیلز تو نہ انہوں نے آپ کو دی نہ آپ ان سے لے سکے. یہ کوئی اتنی لیجٹیمیٹ آرگنائزیشنز نہیں ہیں. یہ پابندیاں ہم پاکستان کے انٹرسٹ پہ لگانے کی بات کرتے ہیں ہمیشہ سے. یہ بھارت کے انٹرسٹ میں نہیں ہے کہ آپ کی اس طرح کی تنظیمیں آپ کے گرد کریں. آپ چبرجی چوک میں چلے جائیں، وہاں پہ پورا قلعہ بنا ہوا ہے، کلاشنکوف لے کے لوگ باہر کھڑے ہوئے ہیں سڑکوں کے اوپر. یہ دنیا میں امیجز جاتے ہیں. دنیا بیوقوف نہیں ہے. آپ اپنے لوگوں کو بیوقوف بنا سکتے ہیں، آپ دنیا کو نہیں بنا سکتے. یا تو ہم ریالٹی ماننے کہ ایک منٹ مجھے بولنے دیجئے. جی بخاری صاحب، دیکھیے بات یہ ہے کہ یہ جو ہم یہاں بیٹھ کے خود ہندوستان کو جواز مہیا کرنے بیٹھ جاتے ہیں، یہ رویہ درست نہیں ہے. کبھی کسی نے یہاں سے یہ کہا کہ RSS کے دفتر ہیں وہاں پر، کبھی کسی نے کہا وہاں وہ جو ان کی جو ٹیررسٹ آرگنائزیشن ہے وہ کیا کرتی ہے. مجھے تو یہی سمجھ میں نہیں آتی کہ ہم ہیں کس کے ساتھ. دیکھیں گزارش یہ ہے جو ہندوستان چاہے یا کہے، ہم ضروری نہیں ہے کہ ہم وہی کریں گے. کیوں کریں گے ہم؟ اچھا کسی کی ہوا سڑک جاتی ہے، ISI کے اوپر الزام لگ جاتا ہے. یہ رویہ ٹھیک نہیں ہے، بالکل غلط بات ہے یہ. ہاں لیکن جو یہ اس طرح کا موقف ہمیشہ سے پاکستان کا ہی رہا ہے. یہ جو بخاری صاحب بات کریں یا باسط صاحب نے بات کی، گو کہ میں اور مالک صاحب شاید یہ بات نہیں کر رہے، مگر جو کریں یہ پاکستان کی حکومت کا موقف رہا ہے کہ کیوں ہم ہندوستان کے کہنے کے اوپر پابندیاں لگا دیں. اور آج ایگزیکٹلی اس سچویشن کے لیکن لگائیں ہیں. میں بڑے احترام سے بخاری صاحب سے اختلاف کرنا چاہوں گا، اور میں بالکل مالک سے ایگری کرتا ہوں کہ ٹھیک ہے کہ ہمیں بہت دیر ہو گئی ہے، ہم نے شاید کوئی غلطی بھی ہو ہم سے، لیکن جس وقت بھی آپ کو موقع ملا ہے ہمیشہ انہی آرگنائزیشنز کے حوالے سے ہم پہ سوال اٹھایا جاتا ہے. ہم پاکستان کا نام بلند چاہتے ہیں، ہم بہتر نام چاہتے ہیں، زیادہ کریڈیبلٹی چاہتے ہیں پاکستان کے لیے. تو جس وقت بھی یہ فیصلہ ہوا ہے یہ فیصلہ مستحسن ہے. لیکن یہ یاد رکھا جائے اقوام متحدہ کا مطالبہ ہے کہ ان کے اوپر پابندی لگائی جائے. ہاں تو بالکل لگانی چاہیے نا، یہ پھر زیادہ جسٹیفائڈ بات ہے. دوسری بات یہ ہے کہ جس طرح آپ نے اپنے انٹرو میں بھی ذکر کیا کہ ایک خاص نواز شریف کی ایک سٹیٹمنٹ کو نکال کے اس کے حوالے سے بہت زیادہ ہندوستان یوز کر رہا ہے. تو ہمیں اس بات پہ کلیئر ہونا چاہیے کہ پاکستان کا کوئی بھی سیاستدان، کوئی بھی شہری غدار نہیں ہے، اور اس طرح پولیٹیکلی ڈیوائیڈ نہیں ہونا چاہیے. ہم سب کو پتہ ہے اس سارے معاملے کی حقیقت کیا ہے کہ انڈیا میں الیکشن ہونے والا ہے. الیکشن سے پہلے ہمیشہ پاکستان دشمنی کا یہ ڈھونگ رچایا جاتا ہے. اس کے بعد اس طرح کے واقعات ہوتے ہیں، الزامات لگائے جاتے ہیں، نفرت کی آگ بھڑکائی جاتی ہے، اور اس کی بیسس پہ انڈیا میں الیکشن جیتا جاتا ہے. پاکستان میں لوگوں کو یہ چاہیے، اور ہو بھی یہ رہا ہے کہ اس مسئلے پہ
لوگ ڈیوائیڈڈ نہیں ہیں. پاکستان کی سلامتی کے حوالے سے تمام کو ایک جگہ اکٹھا کر اور اکٹھی ہے بھی, اکٹھی ہے بالکل, اس میں کوئی شبہ نہیں ہے. میں ایک چھوٹی سی بریک لے رہی ہوں, بریک کے بعد ہم اس موضوع پہ آئیں گے کہ اس وقت سب کو یکجا کرنے کی ضرورت ہے, لیکن ہم اندرونی طور پر جس طرح کے مسائل کا شکار ہے, اور خاص کر کے اسپیکر سندھ اسمبلی کی گرفتاری کے بعد جو ایک بحث ہونی چاہیے تھی پاکستان کے بیرونی خطرات کی, وہ اندرونی سیاسی بحران میں بدل رہی ہے. بریک کے بعد اس پہ بات کریں گے. ویلکم بیک ناظرین, ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. مالک صاحب, جیسے آپ کو سپورٹ کر رہے ہیں عمار مسعود صاحب بھی, ظاہر ہے آپ کے اس میں ایک جان ہے, وزن ہے, لیکن باسط صاحب اور سلیم بخاری صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ پابندی ضرور لگاتے ہیں لیکن اپنے وقت پر لگاتے ہیں. اس وقت جب ہیسٹ میں آپ لگا رہے ہیں تو یہ شو کر رہا ہے کہ ہم کمزور وکٹ. دیکھیں کمزور کی بات نہیں ہے, ویری سمپل سی بات ہے, ویری کوئکلی 30 سیکنڈز. انڈیا کی معیشت اور مارکیٹ بہت بڑی ہے, تو دنیا اپنے انٹرسٹ کو دیکھتی ہے. آپ سمجھ لیں کہ ایک وکیل ہے جس کے سامنے فرینڈلی جج ہے, دنیا انڈیا کو کہتی ہے ہمیں کوئی بہانہ دو ہم تمہاری بات مانیں, ہمیں کوئی بہانہ دو کہ ہم کشمیر کی طرف سے کوئی جھوٹ بول سکیں اور مان لیں, ہمیں کوئی بہانہ دو کہ ہم تمہاری ظلم و بربریت کو اگنور کر سکیں, کیونکہ آپ کی ٹوٹل ملک آپ کا 20 کروڑ کا ہے, ان کی مڈل کلاس 22-25 کروڑ کی ہو گئی ہے. وہ ایک ٹوسٹر, وہاں ٹوسٹر ایک آدمی خریدتا تو اس کے 22 کروڑ ٹوسٹر بک جاتے ہیں کمپنی کے. ہمیں کیا ہوتا ہے, جب انڈیا کے پاس, انڈیا تو چاہے گا کہ ہم ان کو بین نہ کریں, کیونکہ انڈیا کو ایک پکی پکائی ایک روٹی ملی ہوئی, ہر ایک کو دکھاتا ہے دیکھیں جی یہ تنظیم یہ کہتی ہے ہم انڈیا کو جینے نہیں دیں گے, تخت سے تختہ کر دیں گے. ان کو اور دلیل دینے کی ضرورت نہیں ہے. جب آپ اس کی دلیلیں اس سے لے لیں گے پھر اس کو دلیل دینے پڑے گی, پھر دلیل کہاں ہے, پھر باتیں ہوں گی دوسری. بخاری صاحب آپ کا موقف یہ ہے کہ یہ ہونا چاہیے تھا لیکن پہلے ہونا چاہیے تھا, اس وقت نہیں ہونا چاہیے تھا. آپ ٹائمنگ کے اوپر اعتراض کر رہے ہیں لیکن فیصلے پہ اعتراض نہیں اس کر رہے. وقت دنیا کو آپ کو اپنے ساتھ ملانا ہے. فیصلہ تو یہ بہت پہلے ہو جانا چاہیے تھا. اس کی ٹائمنگ ایشو ہے, اس لیے کہ ایک تازہ واقعہ ہوا ہے وہاں. ہم اس کے ریاکشن کے طور پر اگر اس طرح کے اقدامات کریں گے they will be wrongly interpreted. آپ سن لیں گے اگر دنوں میں. میں ہوا میں نہیں کہہ رہا ہوں, آپ دیکھیے گا آپ کو اس کے اوپر کیا کچھ آئے گا. بین الاقوامی سطح کے اوپر بھی آپ کے خیال میں عالمی سطح کے اوپر بھی آئے گا یا نیچرلی اچھا انڈیا ول سیل دس کہ ہم نے کہا تھا کہ یہ لشکر طیبہ نے انہوں نے کروایا, دیکھیے انہوں نے ان کو بخاری صاحب ہم اگر کچھ نہیں کرتے تو دنیا کہے گی دیکھیں اتنا بڑا واقعہ ہوا, اتنا بڑا سین ہوگا, اس کے بعد بھی پاکستان نے اپنی غلطی نہیں مانی, اس کے بعد بھی پاکستان نے تنظیموں کو ہاتھ نہیں لگایا. پھر تو ہم زیادہ ڈھٹائی والے لوگ لگتے ہیں اور لگتا ہے کہ ہم جان بوجھ کر ایک کرائم کو پرپیچویٹ کریں گے, ہم تو اور ان کے ہاتھ مضبوط کریں گے. دیکھیں مالک, اگر ہمارے اندر ڈپلومیٹک کیپیسٹی نہیں ہے ٹو پلیڈ آر کیس پراپرلی ایٹ دا انٹرنیشنل فورم, وہ الگ بات ہے. وہ آپ اس فیلیئر کو جواز میں تبدیل نہ کریں. اسے میں نے پہلے کہا ہے بھائی صاحب, دنیا کو بہانا چاہیے انڈیا کی ہیلپ کرنے کا. ہمارا ان کا اکنامک سائز ہر لحاظ سے انڈیا سوٹ کرتا ہے. پھر تو جناب مالک صاحب اپنی ایگزسٹنس کے مالک صاحب اپنی ایگزسٹنس کے بارے میں سوچئے, کیونکہ نہ ہندوستان کے پاس بہانے ختم ہوں گے نہ دنیا کے پاس انڈیا کو پلیز کرنے کے پاکستان کی ایگزسٹنس جو سی وہ یہ طیبہ سے جڑی ہوئی ہے. لشکر طیبہ نہیں ہوگا تو پاکستان کی حقیقت خطرے میں ہوگی, اگر جیش محمد نہیں ہوگا تو پاکستان خطرے میں ہوگا. میرے نزدیک تو یہ تنظیمیں زیادہ بڑا خطرہ ہے ہمارے لیے, یہ تو ہمارے بچوں کے لیے خطرہ ہے. یہ کوئی بے وقوف آدمی یہ سوچ رکھ سکتا ہے جو آپ فرما رہے ہیں اس وقت. میں اتنا بڑا جاہل نہیں ہوں, میں اور بات کر رہا ہوں. میں کہہ رہا ہوں ٹریٹنگ انڈیا لائک اینیمی, وی ہیو ٹو بی ویری ڈپلومیٹک اینڈ وی ہیو ٹو پریپیئر آور کیس پراپرلی. اچھا میرا خیال ہے اس بحث کو پھر کر لیں گے کسی اور وقت, لیکن جو عمار مسعود صاحب اس وقت جو سچویشن پاکستان کے اندر ہے, آپ ہندوستان کے ساتھ کمپیئر کریں کہ وہاں پر سب ایک پیج کے اوپر ہے, وہاں پہ اے پی سیز بھی ہو رہی ہیں, وہاں پہ پارلیمنٹ بھی ان سیشن ہے, سب کچھ ہے. ہم کیا کر رہے ہیں, گرفتاریاں اسپیکر سندھ اسمبلی کو ہم نے اندر کیا ہے, کرنا چاہیے اگر ان کے اوپر کوئی الزامات ہے, لیکن جو سچویشن بنائی ہے وہ ہم افورڈ کر سکتے ہیں. نفرت کی سیاست میں ایک پیج ہونا بڑا آسان ہوتا ہے. ہیٹرڈ, پالیٹکس آف ہیٹرڈ ہمیشہ سب سے آسان ہوتی ہے بیچنا, تو وہی ہم بیچ. پالیٹکس آف ریشنلٹی ہمیشہ مشکل ہوتی ہے, اس لیے اس چیز سے امپریس نہ ہو کہ سارے ایک پیج میں ہیں. آپ بھی پوری دنیا میں رائٹ ونگ جیت رہا ہے, پوری دنیا میں اینٹی امیگریشن چلتا ہے,
नफरत बेचना बड़ा आसान होता तो है। इस वक्त हम किस सिचुएशन में, हमें भाई क्या देखिए, सूट क्या करता ये है? हुकूमत की तरफ से इस बारे में संजीदगी से गौर होना चाहिए। लेकिन हमने ये देखा कि गुज़िश्ता कुछ अरसे से जब से ये हुकूमत आई है, इन्होंने इंतकाम को एहतसाब का नाम दे दिया है। कोई शख्स, कोई सेन शख्स पाकिस्तान में ये नहीं कह सकता कि अगर किसी शख्स ने करप्शन की है उसको सज़ा नहीं होनी चाहिए, बिल्कुल सज़ा होनी चाहिए। लेकिन जिस तरह आप अपने मुखालफिन को सियासी मफादात के लिए, आप जिस तरह नैब पकड़ रही है, जिस तरह उनको ह्यूमिलेट किया जा रहा है, आप सोच सकते हैं कि असम्बली के स्पीकर को जिस तरह घसीट कर आप गिरफ्तार करते नहीं, हैं, घसीटा तो वैसे नहीं किसने? गया, हथकड़ी भी नहीं लगाई। नहीं, ये लेकिन गिरफ्तारी significant है। ये खुर्शीद शाह साहब ने कहा है। अच्छा, आप, हाँ जी, वो उनका उन्होंने statement कहा है कर कि उनके लीजिएगा। बच्चों के साथ भी बड़ा, लेकिन देखिए और जब तो- आप गिरफ्तार हैं तो फिर आप जो भी हैं, लेकिन आपके खिलाफ कोई चीज प्रूव तो होने दें ना। फिर दूसरी बात ये है कि अगर हुकूमती जमातों में खुद ऐसे लोग बैठे होंगे कि जिनके ऊपर करप्शन के बड़े वाज़े सबूत भी हैं, एलिगेशन भी हैं, परवेज खटक साहब की मिसाल आपके सामने, और भी बहुत तो सारे, इसका तो मतलब है कि गिरफ्तारियां और भी होंगी। नहीं, तो फिर अपनी- ये मामला रुकेगा अच्छा, नहीं। हाँ। ये इसमें ये भी देखिए कि आप चीजों को बैलेंस आउट करने के लिए ना करें कि हमने अलीम खान को गिरफ्तार कर लिया, बहुत अच्छी बात है, अब हम 4 उनके गिरफ्तार कर लेंगे। अच्छा, ये बैलेंसिंग फैक्टर है जो कि इस वक्त चल रहा है, या वाकई सिराज दुरानी साहब को गिरफ्तार करना जरूरी है? देखें, वक्त बताएगा, लेकिन अगर आप खाली हम सारे जर्नलिस्ट बैठे, आप और मैं कितने अरसा हो गया आसमां में देखते हुए, आप पार्लियामेंट में चले जाएं, आप सबके लाइफ स्टाइल्स देख लें, जो डिक्लेयर्ड एसेट्स होते हैं, क्या ये लाइफ स्टाइल उनके करीब भी फटकता है? किसी नहीं का? फटकता, बिल्कुल नहीं फटकता। अपने मौलाना फजलुर रहमान साहब गाड़ी भी ओन नहीं करते, मैंने उनको कभी 4 करोड़ की गाड़ी से नीचे में ट्रैवल करते नहीं देखा। किसी बंदे को देख लें, कागजों में आज मैं देख रहा था जब टिकट चल रहे थे, मुझे नहीं पता सही है गलत, कि डिक्लेयर्ड वैल्यू स्पीकर साहब के एसेट्स की 7 करोड़ रुपया, या 7 करोड़ से ज़्यादा की तो गाड़ियाँ खड़ी होती हैं उनके दरवाज़ों के आगे, सब कुछ होता है। ये जो एक मजाक बन गया हुआ है ना, ये एसेट बियॉन्ड मीन्स कोई मजाक नहीं है, पूरी दुनिया में हो रहा है। और ये कानून नैब का अगर इतना बुरा कानून था तो इनको दोनों बदल देना हुकूमतें चाहिए था। बदल दुरुस्त लेते, बात उस वक्त है। बदला नहीं है। हाँ। इवन इंग्लैंड में अब अनएक्सपेक्टेड वेल्थ ऑर्डर आया, वो क्या है अनएक्सपेक्टेड वेल्थ ऑर्डर? कि आपके जो एसेट्स हैं, आपकी जिम्मेदारी की आप एक्सप्लेन करेंगे जायज है या लेकिन वहां नाजायज पे है। नैब जो है वो सियासत के लिए भी तो इस्तेमाल नहीं होता ना, नहीं। प्रॉब्लम तो ये है। प्रॉब्लम यही है ना। कानून अच्छा, तो फिर बिला यहाँ पे तफरीक होना जब चाहिए। नैब के पुराने चेयरमैन जाके सुप्रीम कोर्ट का कहते थे कि मैं मूव वो नहीं एक- करूंगा, वो एक तब extreme- सियासी नहीं था, हाँ, वो एक तब extreme extreme नहीं example थी, थी। तब extreme नहीं बिल्कुल थी। सही कह रहे हैं। बात यह है कि जो रगड़ा जाता है हाँ। वो कहता है बाकी सब गलत है। अच्छा। ब्लैक एंड व्हाइट, मैं कहता हूँ ग्रे एरिया में बहुत कुछ हो रहा है ना। नैब वाले फरिश्ते हैं, लेकिन अगर नैब वाले फरिश्ते नहीं है ना, बाकी भी फरिश्ते नहीं है। और ये जो इतनी पब्लिक रिजेंटमेंट आई है तमाम एक तबके के तौर पे, वो हाँ। क्यों आई है? बिकॉज ये कॉन्ट्रडिक्शंस, लोग अंधे नहीं है, बिल्कुल, लोग लेकिन अंधे नहीं है। क्या जो सिचुएशन फ्रेजाइल है उसके अंदर हम मतलब ये सबको अक्रॉस द बोर्ड नहीं होना चाहिए? ठीक, आई एग्री विद मालिक साहब के होना चाहिए सबका हाँ, एहतसाब। लेकिन अगर आप किसी के साथ मुसलसल इंतकामी कार्रवाइयाँ करते आएंगे और आप उनसे एक्सपेक्ट करेंगे कि वो मुश्किल वक्त में आपका साथ दें, तो ये मुमकिन नज़र नहीं आता। जहाँ तक एसेट बियॉन्ड मीन्स की बात, ये उसमें सिर्फ इतना सा आर्गूमेंट है। गलत पैसे किसी के पास भी हैं, उसको जाहिर है उससे जस्टिफाई करवाने चाहिए। आप इस्लामाबाद के किसी सेक्टर में चले जाएं, किसी घर के आगे जाके घंटी कर दें, कोई शख्स यहाँ पे जस्टिफाई नहीं कर सकता। हमारा मसला सिर्फ ये है कि जो इलेक्टेड मेंबर्स हैं और आपसे सियासी तौर पर मुख्तलिफ हैं, अगर सिर्फ आप उनको एसेट बियॉन्ड मीन्स के चक्कर में पकड़ना शुरू कर देंगे सिर्फ सियासतदानों को, तो फिर ये बुखारी साहब, इंतकाम हो ये जाएगा। मतलब ये सियासतदान इस वक्त ये कह रहे हैं, खुर्शीद शाह साहब ये कह रहे हैं, स्पीकर को मुखातिब होकर कहा कि आप भी नहीं बचेंगे सर। उन्होंने कहा जी मेरा कोई नाम कहीं पे नहीं है। उन्होंने कहा बनते कितनी देर लगती है और हो जाएगा। इस मेरा तरह एक से। रीजन है, जी। अबे बुखारी साहब बात कर लें, फिर मैं कहना चाहता हूँ कि हाँ। क्यों सियासतदानों से शुरू होना चाहिए। हाँ, I have a ठीक। reason। जी बुखारी साहब, देखिए, दो बातें याद रखनी चाहिए हमें। जहां जिक्र होगा अकाउंटेबिलिटी का, उसके साथ 2 चीजें जरूर आती हैं। एक ये कि ये अक्रॉस द बोर्ड होना चाहिए, दूसरा ये कि इवन हैंडेड अप्रोच होनी चाहिए। बिल्कुल सही है। ये नहीं हो सकता कि आप अपोजिशन के 50 जो नैबिये हैं उनको तो हिरासत में ले लें, पकड़ लें, और आपके पीछे जो 35 बैठे हुए हैं उनको कोई पूछने वाला ना हो, लोगों के खिलाफ रेफरेंस तैयार ना हो, वो गिरफ्तार हो जाएं, और दूसरी तरफ जो रेफरेंस दायर हुए हैं उनको कोई पूछने वाला नहीं है। सॉरी, ये चीफ मिनिस्टर साहब जो है या फलाने जो है ABCD जो है, वो इसलिए कि जनाब उनके ऊपर ये चार्ज है, तो भाई चार्ज तो फिर प्राइम मिनिस्टर पर भी है कि उन्होंने हेलीकॉप्टर इस्तेमाल किया था गलत तौर पे, चार्ज तो उनके स्पीकर पर भी है, चार्ज तो उनके चीफ मिनिस्टर पर भी है,
चार्ज तो कितनों पर नहीं है, मैं किस किस के नाम लूं आपके सामने। तो कहने का मतलब यह है कि जब ये इतना अनइवन हैंडेड होगा तो आवाजें तो उठेंगी, और आवाजें उठ रही हैं। लिहाजा इसका नुकसान ये होता है कि क्रेडिबिलिटी ऑफ अकाउंटेबिलिटी जो है वो अंडरमाइन होती है। ये इंपॉर्टेंट है तो जो आप इससे ये सियासतदानों से हुकूमत को क्यों चाहिए, हुकूमत को ये चाहिए जी एक बड़ी सिंपल सी बात है, ये इसमें कोई शक ही नहीं है कि अक्रॉस द बोर्ड होनी चाहिए। ज़ाहिर है इसमें क्या, कौन इस पे बहस करेगा कि इवन हैंडेड होनी चाहिए। हम आज की ऑपोजिशन की बात करते हैं, भूल जाते हैं कि आज की ऑपोजिशन कल की हुकूमत थी। तो हुकूमत के किए हुए काम ही आपके जब अकाउंटेबिलिटी होगी तो आप अपोजिशन में होंगे, तो उस वक्त आप यही कहेंगे अपोजिशन थी। भाई आज की अपोजिशन की अकाउंटेबिलिटी नहीं हो रही, ये कल की हुकूमत की अकाउंटेबिलिटी हो रही है। तो पहले तो ये फिर आए जरा इसका थोड़ा सा बैलेंस कर लें। Having said that, politician से क्यों शुरू हुकूमत थी ना उनकी, उनके भी तो बंदे सारे पॉलिटिशियन से क्यों शुरू हो? देखें ये नौकरी नहीं है। हम कहते हैं जजेस की भी होनी चाहिए, जर्नैलों की भी होनी चाहिए, बिल्कुल होनी चाहिए, एनीबडी हु इज इन पावर। लेकिन वो फिर बहरहाल सारे करियर्स हैं, वो एक करियर होता है। जो ये वोकेशन नहीं होती लीडरशिप या पार्लियामेंट्री बनते हैं, आप बनते हैं, आप दो चीजें मांगते हैं। आप कहते हैं कि मुझे इलेक्ट करें, मुझे अपना रहनुमा बनाएं, और मुझे ये राइट दें, सुन ले, और मुझे ये राइट दें कि मैं आपको बताऊंगा, मैं आपके लिए वो कानून बनाऊंगा जिसके मुताबिक आप अपनी जिंदगी बसर करेंगे, जिएंगे, मरेंगे। बिल्कुल। तो उसमें आपका मेरे से बहुत ऊपर दर्जा होना चाहिए। इसलिए आप ये ना कहें, सुन ले, आप उस वक्त आप ये ना कहें कि उस वक्त आम आदमी ना बने कि मेरे साथ भी वही सलूक करें जो मोहम्मद भुट्टो के साथ होता है। नहीं, व्हेन यू वांट अ राइट टू लीड माय लाइफ एंड डिसाइड हाउ आई विल स्पेंड माय लाइफ, तो आप पे डबल आप पे चेक होगा। बिल्कुल सही बात है। लेकिन पाकिस्तान की तारीख में एब्डो जैसे कानून और इस तरह के कवानीन आए जिसमें कि सियासतदानों को, पॉलिटिकल पार्टियों को जो है वो बैन किया गया, ब्लॉक किया गया। एक छोटी सी ब्रेक लेती हूँ, ब्रेक के बाद इस पे भी बात करेंगे। और पीएसएल के पॉलिटिकल पार्टी से बाद में 8वीं अमेंडमेंट्स और सारी कबूल भी की और तालियां बजा बजा के अप्रूव भी की। बिल्कुल ये बात दुरुस्त है। आज भुगत रहे हैं ना, इसीलिए तो कहते हैं कि ये मामला, तो बच्चे जो पैदा होंगे उनके सींग भी होंगे, दुमे भी होंगे। लेकिन अब जो गवर्नमेंट है, क्या ये चिराग सबके बुझेंगे? हवा किसी की नहीं। जिस तरह की हवा चल रही है, चिराग सबके बुझ सकते हैं। एक छोटी सी ब्रेक, ब्रेक के बाद बात करेंगे, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाजरीन, एक बार फिर आपको खुश आमदीद कहते हैं। बड़ी गर्मा गर्म बहस पाकिस्तान की सियासत पे होती रहती है, लेकिन जब गर्मा गर्मी खेल के मैदान में होती है तो बड़ा अफसोस होता है। और हम लोग खुद भी मौजूद थे जो लाहौर कलंदर और कराची किंग्स का मैच था। इस पे बहुत सी रिपोर्ट्स भी आ चुकी हैं, बीबीसी समेत सब लोग इसके ऊपर लिख रहे हैं। इस मैच के बाद एक बहुत अफसोसनाक काम हुआ, और वो ये था कि जैसे ही लाहौर कलंदर जीती, जो खिलाड़ी थे कराची किंग्स के, वो पवेलियन की तरफ जो कि लाहौर कलंदर का था उसकी तरफ करके उन्होंने मुंह करके या खड़े होके उन्होंने काफ़ी नाजेबा इशारे भी किए, नारे भी लगाए। पर्सनली मुझे, हम सब अपने ख़ानदानों समेत वहाँ पे मौजूद थे, बहुत अफसोस हुआ, क्योंकि ये सारे हमारे कौमी हीरोज़ हैं। और ख़ास करके वसीम अकरम जैसा शख्स जो कि हमारा एक ऑल टाइम फेवरेट वो हैं और हम उनको बड़ा पसंद करते हैं। तो बहुत बुरा लगा कि ये इस तरह के मामलात नहीं होने चाहिए थे। हमारे साथ सीईओ लाहौर कलंदर राना समीन भी मौजूद है, जिन्होंने बाकायदा कंप्लेंट दर्ज करवा दी है पीसीबी के पास, और मोहम्मद मालिक साहब भी वहाँ पे मौजूद थे। मैं मालिक साहब आपसे शुरू करती हूँ कि ये जो इंसिडेंट था ये हुआ क्या, क्योंकि उसके बाद दो हमारे सीनियर सहाफ़ी ओवैस तौहीद और राना जवाद साहब को बुलाया गया, उनके कार्ड जो हैं वो रखवा लिए गए, उनको ऑलमोस्ट हिरासत में लिया गया एक ऐसे वाक़े पे जो कि हुआ ही नहीं, तमाशाई की तरफ से। आपको याद है जब मैच खत्म हुआ तो हम सारे मैच आपस में बातें कर रहे थे। सडनली मैंने आमिर मतीन को देखा तो आमिर मतीन पूछे कि व्हाट्स रॉन्ग विद यू, व्हाट हैपेंड। मैंने देखा तो उधर जो इमाद साहब हैं, ही वाज शोइंग अ मिडिल फिंगर शो कर रहे थे टुवर्ड्स दिस, और ऐसे कहते खवातीन को, हाँ पूरे हमारे तो पता लगा कि जी वो नीचे कह रहे हैं किसी ने गाली दी, व्हाटएवर। फिर ये जो आमिर साहब जहाँ से वो स्पॉट फिक्सिंग में पकड़े गए थे, सजा काट के आए, वो इखलाकियात बता रहे हैं सबको, उन्होंने भी आके ऐसे वेव करके, उंगली करके, और फिर वो भी कोई थोड़ी बहुत बात की, चले गए। लेकिन वर्स्ट चीज़ वो थी जो बाद में बताई जो ख्वातीन ने, उस वक्त अच्छा की अक्लमंदी की, उसे बताती ज़्यादा बदमज़गी होती है। उन्होंने कहा जब वसीम अकरम नीचे आए, नीचे से गुजरन ऊपर मुँह करके कहा कि गालियाँ निकाली हैं, तो वो हम नहीं चला सकते जो गाली उन्होंने दी। दी। वन ऑफ द लेडीज सेड कि ऐसी कोई बात नहीं है, फैमिलीज बैठी हुई, और अगर आपको कोई गलतफहमी भी हुई है तो वी अपोलोजाइज, ऐसी कोई बात नहीं, फैमिलीज हैं। तो उन्होंने कहा कि मैं झूठ बोल रहा हूँ, समथिंग लाइक दैट, और एफ वर्ड इस्तेमाल किया अपने जवाब में।
اب آپ سوچتے ہیں یار خدا کا واسطہ ہے, آپ کا دماغ خراب ہے, فیملیز ہیں, اور کراؤڈز میں تو کبھی ہو بھی جاتی ہے بات. پھر وہاں پہ ایک بڑا ایک چیتا پھر رہا تھا آدمی, جو بعد میں پتہ لگا ان کا نام ہے عثمان والا صاحب, پی سی بی کے وہ انٹرنیشنل کوئی مارکیٹنگ اور یہ وہ. اچھا, ان کی پھرتیاں دیکھنے والی تھیں. کبھی وہ کراچی والوں کے پاس جا رہے ہیں, کبھی وہ ایک سیکیورٹی والا تھا عربی جو تھا اس کے پاس جا رہے ہیں, اشارے کر رہے ہیں, اس کی ٹوپی اتروائیں, یہ بندہ ہے. اچھا, اس بندے نے گالی نکالی, او بھائی کیا تماشا ہی نہیں, پہلے تو مجھے لاجک, مجھے یہ تو سمجھ آتی کہ کسی نے بےہودہ اشارہ کیا ہوتا اور آپ کہتے ہیں جی اس لال قمیض والے نے اشارہ کیا, اس وائٹ قمیض والے نے. 100 بندہ کھڑا ہوا ہے, 50 بندے کھڑے ہوئے ہیں, آپ گراؤنڈ سے بتا سکتے ہیں کس نے گالی بھی دی. ہوا یہ ہے, بڑی بری شکست ہوئی. ان کا خیال نہیں تھا کہ ہاریں گے. اچھا, یہ بھی نہیں ہوا کہ کوئی 2-10 رن سے ہار گئے ہوں, 1 وکٹوں سے, تو وہ ماشاءاللہ پوری ٹیم ہی پیک ہو گئی. تو یہ وسیم اکرم صاحب کو لیکن بات یہ ہے آسما, بات یہ ہے کہ یہ کوئی انڈیا پاکستان کا میچ نہیں تھا کہ جذبات کنٹرول نہیں ہو رہے تھے. ٹھیک بات ہے. وسیم اکرم ہمارا بھی ہیرو ہے, مجھے بڑے پسند ہے. ہمارے تو آل ٹائم, مطلب میرے مجھے دکھ اس بات کا ہے کہ اتنا ایکسپیرینسڈ آدمی اگر اس کو جا کے 2 لڑکوں نے کوئی بات کی بھی ہے, اس کو بجائے سمجھانے کے وہ ایک تماشا لگ رہا تھا. یہاں پہ سارے رانا صاحب بھی ہمارے ساتھ ہیں, ہمارے بچے موجود تھے, روف کلاسر صاحب کے صاحبزادے, میرے صاحبزادے, فیملی ساری وہاں پہ تھی, تصور بھی نہیں ہو سکتا تھا. لیکن رانا صاحب آپ نے کمپلینٹ کی ہے وہاں پہ, یہ تماشائی کا معاملہ ہے, یہ فیملیز کا مسئلہ ہم نہیں کہہ رہے, ہم کہہ رہے ہیں تماشائی. اگر کوئی ہوٹ کرتا ہے تو کیا ٹیم اس طرح سے ریئیکٹ کرنا چاہیے ٹیم کو؟ اور جہاں فیملیز بیٹھی ہیں وہ گالیاں نکالتی ہیں, کیا بے تکی بات ہے. کیا کہتی ہے رانا صاحب؟ جی, یہ بڑی بدقسمتی کی بات ہے کہ یہ واقعہ ہوا. میں سمجھتا ہوں کہ اس پہ جتنا بھی افسوس کیا جائے کم ہے. تماشائیوں جس طرح پلیئر اینڈ آفیشیل کے لیے کوڈ آف کنڈکٹ ہے, اسی طرح تماشائیوں کے لیے بھی پالیسیز ہوتی ہیں اینٹی ریسزم. لیکن اس پرٹیکولر کیس میں ہوا یہ کہ آبویسلی ان کے ڈگ آؤٹ کے اوپر بالکل لاہور قلندر کے جو فینس تھے ان کا انکلوجر تھا, اور وہ جیت کی خوشی میں سیلیبریٹ کر رہے تھے. جس کے بعد جب مجھے پتا لگا کہ پلیئرز نے ان کو نازیبا اشارے کیے اور جو ہے نازیبا کلمات اور ابیوسو لینگویج یوز کی. حالانکہ یہ کوڈ آف کنڈکٹ میں کلیئرلی لکھا ہوا ہے کہ ناٹ اونلی دا پلیئر بٹ دا میچ آفیشلز جو ہیں وہ یہ ابیوسو لینگویج نہیں یوز کر سکتے, اور اس کی باقاعدہ فائنز ہیں. تو جب یہ میرے نالج میں یہ بات آئی تو ایز اے مینیجر آف دا ٹیم it was my responsibility to report it to the PCB, جو کہ میں نے کیا, اور میچ ریفری کو. اور میں نے ان کو یہی ریکویسٹ کی کہ یہ مجھے نالج میں آئی ہے یہ بات, تو آپ پلیز اس کو پراپ کریں اور اس پہ جو ہے وہ آپ اپروپریٹ ایکشن لیں, کیونکہ ہمارا کوڈ آف کنڈکٹ کلیئرلی کہتا ہے درست بات ہے, یو کی ناٹ ڈو دیٹ. ہاں ران صاحب, اب وہ کہتے کہ لاسٹ ورڈ سر, وہ کیا کہتے ہیں کہ وہ لیں گے اس کے اوپر ایکشن یا نہیں لیں گے, کیا اب کیا صورتحال؟ میرا ایک سوال ہے سبین سے, آپ نے یہ عثمان والا صاحب کی بھی کوئی رپورٹ کی ہے جہاں سے ہی واز پرائم موور, جو پورا سچویشن کو نظر آ رہا تھا بگاڑ رہے ہیں؟ جی بالکل, میں نے جو نامینیٹ کیا ہے جن لوگوں کو, ان میں وسیم اکرم صاحب ہیں, اماد وسیم ہے اور محمد عامر ہے, اور عثمان والا چونکہ وہاں پہ پی سی بی کو ریپرزینٹ کر رہے تھے اور وہ ڈائریکٹر میرا خیال میں آپریشنز ہے سارے اس سلسلے کے. میرا ذاتی خیال ہے کہ ان کی بہت بڑی ذمہ داری تھی. اگر ہیٹ آف دا مومنٹ میں اپنا بھاولپور بہت یاد آتا ہے یار سمی. تو آ جاؤ اپنے شہر واپس. کچھ مصروفیت بھی ایسی ہے تو کس طرح بچوں کو ہی بھیج دو, کچھ